السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حامد و مسلم آباد بعد ناظرین کرام انشاءاللہ شاء البقرہ کا دوسرا جز میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں اللہ رب العالمین نے اس جز کے ابتداء میں ایک آگاہی دی ہے اپنے نبی علیہ السلام والسلام کو کہ تحویل قبلہ کے حکم کے ساتھ ہی بنی اسرائیل خصوصاً پہلے کتاب اعتراض کریں گے اللہ رب العالمین نے فرمایا سیقول من الناس ما سماء عن قبلتهم ملتی کا نالحہ یہ بات ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے سولہ یا سترہ مہینے تک خانہ کعبہ کی بجائے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم فرمایا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی میں چھ ماہ اور ہجرت کے بعد تقریباً دس مہینہ آپ بیت المقدس کی طرف رکھ کر کے نماز ادا کرتے رہے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت یہ تھی کہ قبلہ ابراہیمی خان کعبہ کی طرف رکھ کر کے نماز پڑھنے کا حکم ہو جائے چنانچہ اللہ رب العالمین نے اس کا حکم دینا تھا اللہ نے پہلے اس کے اندیشوں کی طرف اشارہ کیا کہ کل کو یہ اعتراض کریں گے اور کہیں گے کہ کل تک ان کا قبلہ بیت المقدس تھا اب کیا ہو گیا کہ ان کا قبلہ کا رخ چینج ہو گیا تبدیل ہو گیا اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ بے وقوف لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو تحویل قبلہ پر مختلف طرح کے سوالات کھڑے کریں گے اللہ فرماتا ہے قل للہ المشرق و المغرب آپ ان سے فرما دیجئے کہ مشرق اور مغرب یہ سارے سمت اللہ ہی کے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام پر جب قبلہ تبدیلی کا حکم نازل ہوا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی اتباع اور فرما برداری کا مزاج دیکھیے کہ ایک مسجد میں جب یہ اعلان ہوا ایک منادی نے جب یہ اعلان کیا تو صحابہ کرام نماز کی حالت میں تھے دو رکعتیں بیت المقدس کی طرف رکھ کر کے ادا کر لیا گیا تھا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اعلان کرنے والے نے جب بتایا قبلہ تبدیل ہو چکا ہے تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے نماز ہی کی حالت میں اپنا قبلہ تبدیل کر لیا لہٰذا تاریخ اسلام نے اس مسجد کو مسجد قبلتین کا نام دیا اللہ رب العالمین نے تحویل قبلہ کا مقصد بیان کرتے ہوئے کہا الع يَتَّبِعُ الرَّسُولَ طبی رسول قلب علاقبئی <عَقِبَي> یہ جو تبدیلی قبلہ کا حکم ہم نے دیا ہے اس کا بنیادی مقصد یہ تھا ہم دیکھیں کون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقی متبع ہے کون فرما برداری کرتا ہے ورنہ جہد تو ساری کی ساری صرف اللہ رب العالمین ہی کی ہے اللہ رب العالمین نے تحویل قبلہ کے ساتھ ہی صحابہ کرام کے ان شبہات کا جواب دیا کچھ صحابہ کرام کو یہ شبہ ہو گیا تھا کہ بیت المقدس کی طرف رخ کرنے کے دوران ہمارے جن اقربا کی وفات ہو چکی ہے اب قبلہ تبدیل ہو چکا ان کی نماز قبول ہوگی یا نہیں ہوگی صحابہ اکرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اللہ رب العالمین نے حکم نازل کیا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُزِعَ وزیر اللہ تمہاری نمازوں کو ضائع نہیں کرے گا اللہ نے یہاں پر نماز کو ایمان سے یاد کیا ہے ایمان کہا ہے اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ ایمان میں ایمان کے باب میں نماز کی بڑی قدر و قیمت ہے بغیر نماز کے ایمان کا تصور ہی محال ہے ناظرین کرام ابتدائی آیت میں اللہ رب العالمین نے اس امت کو امت وسط بھی کہا ہے اللہ فرماتا ہے وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ کو وَسَطًا و وسط الکون شہدا الناس کہ ہم نے تمہیں امت وسط بنا دیا معتدل امت بنا دیا افراد و تفرید کے مابین اعتدال کی راہ پر چلنے والی امت نہ اللہ رب العالمین کے کلام میں تحریف اور نہ انبیاء علیہ السلام کی شان میں غلو لیکن یہ امت وسط جس دن گواہی دے گی میدان محشر میں اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں دوسرے انبیاء کرام کی امتیں اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کی بعثت اور نبوت کا انکار کرنے لگیں گی اور وہ سارے لوگ کہیں گے ما جا انام بشیروں والا ندیر ہمارے پاس اللہ کا کوئی پیغمبر نہیں آیا اس وقت امت محمدیہ کے لوگ گواہی دیں گے اے اللہ ہم نے تیرے آخری کلام میں یہ چیز پائی تھی ان لوگوں کی یہ گواہی غلط ہے بلکہ اللہ تیرے انبیاء اور پیغمبر ان کے پاس آئے تھے اور یہ چیز ہم نے تیرے آخری کلام قرآن قریب میں پڑھی تھی جب امت محمد یا گواہی دیں گے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے امت کے لوگوں کی اس گواہی کی تصدیق کریں گے صحیح روایتوں سے یہ بات ثابت شدہ ہے کیا ہم اپنے ایمان کا احتساب کریں ہم امت وسط ہیں ہم افراد و تفرید سے پاک ہیں ہم اس لائق ہیں کہ دوسروں کے لیے ہم گواہ بن سکیں اللہ رب العالمین نے انہی آیات میں اللہ نے فرمایا کہ یہ اہل کتاب جو اللہ کے نبی علیہ السلام کی نبوت کے منکر ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو اتنی سچائی سے پہچانتے ہیں جانتے ہیں اللہ کے نبی کو پہچانتے ہیں جیسے کوئی بہت سے انسانوں میں اپنے بیٹے کو پہچانتا ہو جیسے کسی باپ کے لیے اپنے بچے کی معرفت ہے ایسے ہی یہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو آپ کے مقام نبوت کو پہچانتے ہیں آگے اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حوصلہ افضائی کے بعد جہد پر دوبارہ گفتگو کی کہ آپ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاں کہیں سے نکلے فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام سابق اکرام عموماً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مختلف سفر میں ہوا کرتے تھے اللہ نے فرمایا اپنا چہرہ نفل نماز کی صورت میں جیسا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی مشہور روایت ہے کہ نفلی نماز ہو یا سفر کی حالت میں ہو آپ اپنا چہرہ کعبہ کی سمت میں پھیر لیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے اس کی تفسیر لفظ شطر کی تفسیر کرتے ہوئے فرمایا شطر المسجد کا مطلب یہ ہے کہ مسجد حرام کے اندر جو لوگ ہوں گے خانہ کعبہ کی عمارت بیت اللہ ان کے لیے قبلہ ہوگا جو حدود حرم کے اندر ہوں گے ان کے لیے مسجد حرام قبلہ ہوگا اور روئے زمین کے تمام باشندوں کے لیے خانہ کعبہ کی سمت ہی قبلہ ہوگی امثلا نے خصوصاً امام احمد امام مالک رحم اللہ نے اس بات پر اعتماد کیا ہے اور اس کی تصدیق کی ہے کہ سارے رو زمین کے باشندوں کے لیے خانِ کعبہ کی جہت ہی قبلہ ہے اس کے ساتھ ساتھ کچھ اہم باتوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے میں آپ کو عرض کر دوں اللہ رب العالمین نے فرمایا فد قرون وشکرولی ولا تک تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا تم میری ناشکری نہ کرو میرا شکر ادا کرو حدیث قدسی میں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے جو مجھے یاد کرتا ہے میں اسے یاد کرتا ہوں جو اپنی مجلس میں انسانوں کی مجلس میں میرا ذکر کرتا ہے میں فرشتوں کی مجلس میں اس کا ذکر کرتا ہوں جو میری طرف پیدل چل کر آتا ہے میں دوڑ کر اس کی طرف جاتا ہوں اللہ رب العالمین نے واضح فرما دیا کہ اللہ کا ذکر کرنے والوں کا اللہ بھی آسمان والوں میں ذکر کرتا ہے اللہ رب العالمین نے مزید استعان بالصبر صبر استعان بصصلاح کی تلقین کی کہ صبر کے ذریعے اور نماز کے اہتمام کے ذریعے نماز کا اہتمام کر کے ہم اللہ رب العالمین سے مدد چاہیں آج عالم اسلام کی کیا حالت ہے آج اللہ کی مدد کی کس قدر ضرورت ہے ہمیں اس بات کا اچھی طرح احساس ہونا چاہیے اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم صبر کریں اور صبر کے ذریعے اللہ کی مدد طلب کریں نماز کی پابندی کریں نماز کی پابندی کے بعد اللہ کی مدد طلب کریں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے عجب اللہ اذا اصابت سراء شکر وین اصابت سراء صبر کہ مومن کا معاملہ کتنا عجیب و غریب ہے وہ شکوے نہیں کرتا اس کے زندگی کے دونوں پہلو خوشی لیے ہوئے ہیں خیر لیے ہوئے ہیں مصیبت میں ہوتا ہے تو صبر کے ذریعے اپنے رب کو یاد رکھتا ہے خوشی کے عالم میں ہوتا ہے تو شکر کے ذریعے اپنے رب کو یاد رکھتا ہے عام انسانوں کے مزاج سے بہت ہی بلند ایک مومن کا مزاج ہے انہی آیات میں اللہ رب العالمین نے اپنے راستے میں شہید ہونے والوں کی حوصلہ افضائی کرتے ہوئے فرمایا وَلَا لِمَنْ تخل فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات اللہ کی راہ میں شہید ہو جانے والوں کو حقارت سے مر گئے یہ نہ کہو انہیں مردہ نہ کہو بل احا بلکہ وہ زندہ ہیں ولا کے اللہ لیکن ان کی زندگی کا تمہیں شعور نہیں ہے بل احیاء ان سے بہت سارے مسلمانوں کو یہ شبہ ہو گیا ہے یہ غلط فہمی ہو گئی ہے کہ اولیاء اللہ یا وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں شہید ہوئے وہ زندہ ہیں ان کی زندگی دنیاوی زندگی کی طرح ہے جبکہ اللہ رب العالمین نے اسی آیت میں یہ صاف واضح کر دیا کہ ولا قلعہ تشعرون بلحیاؤں ولا قلعہ تشعر بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن تمہیں ان کا شعور نہیں ہے اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ شہیدوں کی روحیں جنت میں سبز قالب میں ہیں اور عرش معلہ سے جو قندیلیں لٹکی ہیں وہ سبز روحیں وہ سبز قالب جو پرندوں کی شکل میں اور ایک روایت کے مطابق جاندار کی شکل میں اللہ رب العالمین نے جنت میں رکھی ہے پوری جنت میں وہ جہاں چاہتے ہیں جاتے ہیں اور شام تلے وہ عرش معلہ سے لٹکی ہوئی قندیلوں میں واپس آتے ہیں بارہا مطالبہ کرتے ہیں اللہ رب العالمین ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج اللہ اصرار کرتا ہے اے جنتیوں اے شہیدوں تمہیں کچھ چاہیے وہ اسی چیز کا مطالبہ کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے یہاں سے آنے کے بعد دوبارہ کوئی واپس نہیں ہوتا معلوم یہ ہوا کہ وہ زندہ بھی ہیں تو حدیث شریف کی روشنی میں وہ اس طرح سے زندہ ہیں اللہ رب العالمین نے مصیبت کی گھڑی میں مصیبت کے وقت میں صبر کی تلقین کی اور کہا الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا کالو ان و ان ایمان والوں کو تو ضرور آزمایا جائے گا سچے صابرین اور اللہ رب العالمین کے پسندیدہ بندے وہ ہیں کہ مصیبت آتی ہے تو صبر کرتے ہیں اور ان للہ للّاہی و ان پڑھتے ہیں حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من عبد تو المصیبہ فیقول ان لاہ و انا الیہ راجعون عن اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی اخلفل خیرمنحا فاجر اللہ تعالی و اخلف الُ خیرمنہ جو کوئی مومن بندہ اس کے پاس کوئی مصیبت پہنچے اور مصیبت کے پہلے مرحلے میں وہ ان لاہ و انا الیہ راجعون کہے اور یہ کہے کہ رب العالمین میری مصیبت کا تو مجھے بدلہ عطا فرما اور یہ جو چیز مجھ سے کھو چکی ہے رب العالمین اس کا نعم البدل عطا فرما تو یقیناً رب العالمین اس کا بدلہ اسے عطا فرماتا ہے اس روایت کے بارے میں ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب میرے خاوند ابو سلمہ کی وفات ہوئی میں نے یہ دعا تو پڑھ لی لیکن میں یہ سمجھتی تھی کہ میرے خاوند کا نعم البدل کون ہوگا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام نکاح آیا میں یہ سمجھ گئی مجھے یہ تسلی ہوئی کہ یقیناً اگر کوئی سچے دل سے اس دعا کا اہتمام کرے گا تو رب العالمین اسے دنیا میں بھی نعم البدل دینے پر قادر ہے اور میرے خاوند ابو سلمہ کا نعم البدل مجھے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں مل گیا ناظرین کرام میں آپ کو کچھ اہم باتیں اور عرض کرنا چاہتا ہوں اللہ رب العالمین نے صفا مروہ کے بارے میں فرمایا ان الصفا والمروہ تمن شَعَائِرِ اللہ کہ صفا اور مروہ اللہ کے شعائر میں سے ہیں صفا اور مروہ اللہ کے نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں تو ان کا طواف کرنے سے کوئی گناہ نہیں ہے ظاہر ہے حج کے ارکان میں صفا اور مروہ کی سعی بھی ایک رکن ہے پھر اللہ رب العالمین نے یہ کیوں فرمایا واقعہ یوں ہے کہ اصاف اور نائلہ دو شخص تھے زمانے جاہلیت میں انہوں نے خانہ کعبہ کے قریب میں زنا کیا اللہ رب العالمین نے ان کی اس غلطی کی گرفت فرمائی اور انہیں پتھر کا بنا دیا پتھر کا جسم دے دیا اس زمانے کے لوگوں نے ان کے اس اسٹیچو کو وہاں سے نکال باہر کیا بعد میں ان دونوں اسٹیچو کو اصاف نامی مورتی کو صفا پہاڑی پر اور نائلہ نامی مرتی کو مروہ پہاڑی پر نصب کر دیا گیا اور اسنام و اثان کے ساتھ ان کا بھی طواف ہونے لگا ان کی بھی پرستش ہونے لگی جب صحابہ کرام اسلام کے دامن میں آئے اور حج کا رکن سمجھتے ہوئے صفا اور مروہ کی سعی کی حضرت حاجرہ علیہ السلام والسلام کی اس سنت کو زندہ کیا ابراہیم علیہ السلام والسلام کے تئیں امت محمدیہ کو جو مناسک حج ملا تھا صحابہ کرام جب اس پر عمل کے لیے صفا اور مروہ کی سعی کرنا چاہے تو ان کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ کہیں یہ احصاف اور نائلہ کی پرستش نہ ہو جائے سوال کیا تو اللہ رب العالمین نے فرمایا صفا اور مروہ کی سعی حج کے ارکان میں سے ہے اللہ کے شعائر میں سے ہے اسی طرح اللہ رب العالمین نے کفار و مشرقین کے اطمینان کے لیے اگلی رکو میں اپنی وحدت کی اپنی توحید کی اپنی ربوبیت اور علوہیت کی کچھ نشانیاں پیش کی ہیں واقعہ یوں ہے کفار و مشرقین نے ایک مرتبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ آپ اپنے رب سے دعا کریں اگر صفحہ کی پہاڑی سونے کی بن جائے تو ہم پہاڑی سے آپ کے دین کی خدمت کے لیے ہتھیار بنائیں گے آپ کی مدد کریں گے دین اسلام کی خدمت کریں گے جب مشرقین نے یہ مطالبہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بارگاہ الہی میں دعا کی اللہ رب العالمین نے کہا کہ اگر ان کے مطالبے پر صفا پہاڑی کو میں سونے کا بنا دوں اور اگر پھر بھی یہ ایمان نہیں لائیں گے تو ان پر سخت سے سخت عذاب نازل ہوگا اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اے اللہ تو مجھے اور انہیں اسی حالت پر چھوڑ دے میں ان کو دعوت دیتا رہوں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کفار و مشرقین نے مطالبہ کیا تب اللہ نے فرمایا تم اللہ کی قدرت کی نشانیاں دیکھنا چاہتے ہو اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالْفُلْكِ اللَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنفَعُ النَّاسِ کہ آسمان اور زمین کی تخلیق میں دن اور رات کے الٹنے پلٹنے میں وہ بڑے بڑے جہاز اور اسٹیمر جو کئی ٹن مال لے کر پانی پر ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کر رہے ہیں اور آسمان اور زمین کا وہ نظام اور وہ سسٹم کیا آسمان سے اللہ نے بارش برسائی زمین سے پودے اگے اناج اور گلہ جات فراہم ہوئے یہ سارا سسٹم اللہ رب العالمین کی قدرت کو جاننے کے لیے کافی ہے عربی کا ایک مشہور شاعر ابن معتز کہتا ہے فیاب کلب کئی فیل اللہ ام کئی فیاد الجاہد وفی کلو ہے تعجب کیسے معبود برحق کی نافرمانی کی جا سکتی ہے کیسے کوئی انکار کرنے والا اللہ کا انکار کر سکتا ہے جبکہ دنیا کی ہر شے میں ایک نشانی پوشیدہ ہے جو اللہ کی وحدانیت پر دلالت کرتی ہے آنکھ والا تیری قدرت کا تماشا دیکھے دیدے کور کو نظر آئے کیا دیکھے حقیقت میں اللہ کو پہچاننے کے لیے آسمان اور زمین کا سارا سسٹم اور سارا نظام کافی ہے کوئی چیز بغیر موجد کے تصور نہیں کی جا سکتی تو اتنی بڑی کائنات اور اس کا یہ نظام بغیر ایجاد کرنے والے کے بغیر خالق کے کیسے متصور ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین نے اس کے بعد انداد اللہ رب العالمین کا ہمسر بنانے پر سخت سرزنش کی اور آگے رب العالمین نے کہا کہ یہی جنہیں تم انداد بنا رہے ہو کل کو یہی اپنا دامن جھٹک لیں گے اس وقت تمہارے پاس کوئی حیلہ بہانہ نہیں بچے گا لیکن پھر بھی ہر زمانے میں انبیاء علیہم السلام کو کفار و مشرقین یہی جواب دیتے رہے جب ان سے کہا جاتا منزل من اللہ کلام کی پیروی کرو اس کا اتباع کرو تو وہ یہی جواب دیتے ہم اپنے آبا و اجداد کی ڈگر پر رہیں گے انہی کے طور طریقے کو اپنائیں گے اللہ فرماتا ہے ان کافروں کی جو اپنے آبا و اجداد کی تقلید کا دم بھرتے ہیں ان کی مثال اس جانور کی طرح ہے جو رائی چرواہے کی آواز تو سنتا ہے لیکن اس کی بات کو سمجھ نہیں پاتا اللہ رب العالمین نے ان مثالوں سے سمجھانے کی کوشش کی ہے آگے چل کر اللہ رب العالمین نے بہت ساری وہ چیزیں جو بنی اسرائیل نے اپنے اوپر حرام کر لی تھی اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو تم حرام نہ کرو جو اللہ نے تمہارے لیے پاکیزہ رزق عطا کیا ہے انہیں کھاؤ اور رب العالمین نے اس کا انجام بتایا ہے کہ جو لوگ حق بات کو چھپا کر اپنی مرضی کی باتوں کو لوگوں میں پھیلاتے ہیں در حقیقت وہ لوگ آخرت کو بیچ کر دنیا خرید رہے ہیں اپنی دنیا سوار رہے ہیں اللہ رب العالمین نے یہاں پر دوبارہ قبلہ رخ ہونے کا تذکرہ کیا کہ جو لوگ قبلہ رخ ہونے کو محل نزا بنائے ہوئے ہیں جھگڑے کا مدعا اور بنیاد بناتے ہیں وہ جان لیں کہ نیکی صرف قبلہ رخ صحیح کر لینے میں نہیں ہے نیکی تو یہ ہے کہ اللہ پر ایمان رکھا جائے یوم آخرت کا احساس کیا جائے اللہ کے فرشتوں اس کی کتابوں اس کے نبیوں پر ایمان کے ساتھ ساتھ بندوں کے بھی حقوق ادا کیے جائیں یتیموں کا حق ادا کیا جائے مسافروں کا حق ادا کیا جائے سائلین کا حق ادا کیا جائے غلاموں کو آزاد کیا جائے نماز قائم کی جائے زکاة دی جائے اپنے عہد کو پورا کیا جائے وعدہ خلافی سے بچا جائے مصیبت کی گھڑی ہو پریشانی کا عالم ہو تو اللہ کے لیے صبر کیا جائے یہی صداقت ہے یہی سچائی ہے یہی تقوی ہے ایسے ہی لوگ صادق ہیں یہی لوگ متقی ہیں بنو نظیر قبیلے نے بنو قریضہ پر جو بہت ساری پابندیاں عائد کی تھیں کہ ہمارے غلام کے بدلے تمہارے آزاد کی جان لی جائے گی قصاص میں جو بدعنوانیاں تھیں بنو نظیر کی اور کفار و مشرقین کی اللہ تبارک نے اس کو بھی واضح کیا ہے اور فرمایا ہے کہ یہاں انصاف ہوتا ہے آزاد کے بدلے قصاص میں آزاد کو قتل کیا جائے غلام کے بدلے غلام قتل کیا جائے مرد کے بدلے مرد عورتوں کے بدلے عورتیں ہی قصاص میں قتل کی جا سکتی ہیں میں یہاں پر جملہ معترضہ کے طور پر ایک بات عرض کروں اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا يُقْتَلُ مُسْلِمٌ بِكَافِرٍ کسی کافر کے معاوضے میں مسلمان کو قتل نہیں کیا جائے گا امام ابو حنیف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سورة المائدہ میں اللہ نے النفس بن نفس کہا یہاں پر نفس میں کافر اور مومن کی قید نہیں ہے بلکہ یہاں عموم پایا جاتا ہے لیکن حافظ ابن کثیر اور دیگر و محدثین نے اس کا جواب یوں دیا ہے قرآن کریم ایک مجمل کتاب ہے اور اس اجمال کی توضیح ہے اس کی وضاحت اور سراحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ہوتی ہے اس لیے کسی کافر کے معاوضے میں کسی مسلمان کا قتل نہیں کیا جا سکتا